I'll see you again. Anyway, the floor is now to His Holiness, the moment we've all been waiting for, His Holiness, the global spiritual leader of the Ahmadiyya community, Hazrat Mirza Masroor Ahmad. The floor is yours, Your Holiness. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ke naam ke saath, جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام مہمانان گرامی، اللہ تعالیٰ پر آپ کی برکتیں اور رحمتیں نازل ہوں۔ سب سے پہلے تو میں انتظامیہ کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس تقریب کا اہتمام کیا اور مجھے موقع دیا کہ میں آپ سب سے آج خطاب کروں یورپین پارلیمنٹ میں۔ میں یہ بھی چاہوں گا کہ تمام مندوبین کا شکر ادا کروں جو مختلف ممالک سے یہاں تشریف لائے ہیں اور بڑی محنت کے ساتھ یہاں تشریف لائے ہیں تاکہ اس پروگرام، اس تقریب میں شامل ہو سکیں۔ آپ میں سے وہ احباب جو احمدیہ مسلم جماعت سے واقف ہے، بلکہ وہ بھی جن کا کم تعارف ہے، جن کا انفرادی طور پر احمدیہ سے تعلق ہے، وہ مکمل طور پر اس بات سے آگاہ ہوں گے کہ ایک جماعت کی حیثیت سے ہم مسلسل دنیا کی توجہ امن کے قیام کی طرف مبذول کراتے ہیں، اور یقیناً ہم بھرپور کوشش کرتے ہیں، اپنے وسائل جہاں تک ہم اجازت دیتے ہیں اس چیز کی، کہ ان اہداف کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ بحیثیت امام جماعت احمدیہ میں باقاعدگی سے جب بھی موقع ملتا ہے اپنے تاثرات کا اظہار کرتا ہوں۔ میں جو امن کے قیام اور باہمی آشتی کے لیے جو بات کرتا ہوں، اس کا کوئی تعلق کسی نئی تعلیم سے نہیں ہے جس کا تعلق محض جماعت احمدیہ سے ہو، لیکن یہ بھی درست ہے کہ باہمی امن و آشتی کے قیام کے لیے جو ایک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بانی جماعت احمدیہ کی بعثت کا بہت بڑا مقصد تھا، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ ہمارے تمام اعمال اور کوششیں جو امن سے متعلق ہیں، وہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بانی اسلام ہیں، آپ کی تعلیمات کی روشنی میں ہیں۔ گزشتہ 14 صدیوں میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے بعد سے اسلام کی خالص تعلیمات جو آپ اس دنیا میں لے کر آئے، انہیں مسلمانوں کی اکثریت نے بھلا دیا۔ اس لیے ان تعلیمات، اسلام کی سچی تعلیمات کی احیاء کے لیے اللہ تعالیٰ نے بانی جماعت احمدیہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ یہ آحاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئی کے عین مطابق تھا۔ میری آپ سب سے بھی درخواست ہے کہ اس بات کو مد نظر رکھیں جب میں اسلام کی تعلیمات جو قیام امن کے حصول اور دنیا میں باہمی رواداری سے متعلق ہیں ان کا ذکر کروں گا۔ میں یہاں یہ بات بھی واضح کروں گا کہ امن و امان کے متعدد پہلو ہیں، جس طرح ہر پہلو فی ذات ہی اہم ہے، اسی طرح ہر پہلو، ہر جہت بحیثیت مجموعی باہمی طور پر جڑی ہوئی ہے اور یہ انتہائی اہم ہے۔ مثلا معاشرے میں
امن و امان کے حصول کے لیے سب سے بنیادی اینٹ تو ایک گھر میں خاندان کی سطح پر امن اور سکون ہے. ایک گھر کی صورتحال محض اس گھر تک ہی محدود نہیں رہتی بلکہ اس کا اثر مقامی علاقے کے امن پر ہوتا ہے, اور اس طرح نتیجتاً اس سے بڑے پیمانے پر شہر یا قصبے تک اس کا اثر ہوتا ہے, اور اس سے مقامی علاقے پر منفی اثر پڑتا ہے, اور اس طرح قصبہ یا شہر اس سے اثر انداز ہوتا ہے, اور اس کا اثر تمام ملک پر پڑتا ہے, اور نتیجتاً ایک ملک کی منفی صورتحال تمام خطے پر اثر انداز ہوتی ہے, اور اس طرح اس کا تمام دنیا پر اثر پڑتا ہے. اس لیے یہ واضح ہے کہ اگر آپ امن کے کسی بھی پہلو کا احاطہ کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کا حلقہ محدود نہیں بلکہ حلقہ مسلسل وسیع تر ہوتا جائے گا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں امن کی عدم دستیابی ہے وہاں مختلف طریقوں سے مسئلے کا حل تلاش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور یہ کوشش دراصل جو بنیادی مسئلہ ہے اس کے تناظر میں, اس کی روشنی میں امن و امان کے اس مخصوص پہلو کو مد نظر رکھ کر یہ کوشش کی جاتی ہے. اور یہ بات واضح ہے کہ ان معاملات کو مکمل طور پر سمجھنے اور ان پر بحث کرنے کے لیے خاطر خواہ وقت کی ضرورت ہے جو یہاں ہمیں دستیاب نہیں, لیکن میں کوشش کروں گا کہ اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں کچھ حد تک یہاں بیان کر سکوں. فی زمانہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے خلاف متعدد الزامات لگائے جاتے ہیں, اور دنیا کی بدامنی کا ذمہ دار اکثر مذہب کو قرار دیا جاتا ہے. یہ الزامات گو کہ اسلام کے لغوی معنی کے مکمل طور پہ خلاف ہیں. اسلام کے معنی ہیں امن اور حفاظت, اور اسلام وہ مذہب ہے جس نے امن کے قیام کے لیے اصولوں کا تعین کیا ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کے سامنے اسلام کی سچی اور پرم تعلیمات کا ذکر کروں, میں دنیا کے حالات حاضرہ کا نقشہ کھینچوں گا. مجھے یقین ہے کہ آپ ان معاملات سے پہلے ہی بخوبی آگاہ ہوں گے, لیکن میں ان کا تذکرہ اس لیے کروں گا تاکہ جب میں اسلام کی پرم تعلیم سے متعلق ذکر کروں تو یہ باتیں آپ کے مد نظر ہوں. ہم اس بات کو خوب جانتے اور مانتے ہیں کہ دنیا اب ایک گلوبل ویلیج, گویا کہ عالمی گاؤں کی حیثیت اختیار کر گئی ہے. ہم ایک دوسرے کے ساتھ مختلف طریقوں سے مربوط ہیں, جڑے ہوئے ہیں, مثلا جدید سفری سہولتیں یا میڈیا یا انٹرنیٹ اور دوسرے ذرائع کی وجہ سے اقوام عالم ایک دوسرے کے بہت پہلے کی نسبت بہت قریب آ گئی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے ممالک میں ہر رنگ و نسل, مذہب اور قومیت کے لوگ آباد ہو گئے ہیں. یقیناً کئی ممالک میں ایک بہت کثیر تعداد مہاجرین کی آباد ہوئی ہے, اور اس طرح ان معاشروں میں اس طرح گھل گئے ہیں کہ بہت مشکل ہو گیا ہے یا بلکہ ناممکن ہو گیا ہے کہ حکومتیں یا وہاں کے مقامی باشندے ان مہاجرین کو اپنے ممالک سے نکال دیں, کیونکہ خاطر خواہ کوششیں کی جاتی ہیں اور کی گئی ہیں کہ اس نقل مکانی کو روکا جائے, لیکن پھر بھی کئی اب ایسے طریقے موجود ہیں کہ ایک قوم کے لوگ کسی اور ملک میں داخل ہو جائیں. یقیناً غیر قانونی جو نقل مکانی ہے اس کے علاوہ ایسے بین الاقوامی قوانین ہیں جو لوگوں کی معاونت کرتے ہیں جو لوگ کسی مجبوری کی وجہ سے اپنے ملکوں کو چھوڑ کر یہاں آتے ہیں, اور اس بڑی تعداد میں جو لوگوں کی نقل مکانی ہوئی ہے
اس کے نتیجے میں جو میزبان ممالک ہیں یہاں بے چینی پیدا ہوئی ہے اور دونوں فریقین اس کے ذمہ دار ہیں, یعنی مہاجرین اور یہاں کے مقامی باشندے. ایک طرف تو بعض مہاجرین مقامی باشندوں کو اس وجہ سے بے چین کرتے ہیں کہ وہ کسی طور پر بھی مقامی معاشرے میں اپنے آپ کو جذب نہیں کرتے, اور بعض اوقات مقامی باشندے رواداری اور کھلے دل کا مظاہرہ نہیں کرتے. وقتاً فوقتاً اس طرح نفرتیں بڑھتے ہوئے انتہائی خطرناک حد تک پہنچ جاتی ہیں. خاص طور پر نفرت اور دشمنی جو مقامی لوگوں کے دلوں میں جنم لیتی ہے, اکثر اس کا اظہار اسلام دشمنی کی شکل میں ہوتا ہے, اور یہ دراصل بعض مہاجرین کے منفی رویے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. غصہ اور رد عمل چھوٹے پیمانے پر نہیں ہوتا, بلکہ بعض اوقات اس کا پیمانہ بہت وسیع ہو جاتا ہے, اور اسی لیے مغربی ممالک کے رہنما اکثر ان مسائل کا ذکر کرتے ہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کبھی تو جرمن چانسلر کہتی ہیں کہ مسلمان جرمن معاشرے کا حصہ ہیں, کبھی وزیراعظم برطانیہ مسلمانوں کو معاشرے میں جذب ہونے کی تلقین کرتے ہیں, بعض ممالک تو مسلمانوں کو انتباہ کرنے کی حد تک چلے گئے ہیں. اگر اندرونی اختلافات مزید بڑھ نہیں رہے تو کم از کم یقیناً باعث تشویش ضرور ہے. یہ معاملات شاید اس قدر بڑھ جائیں کہ امن کو تباہ کر کے رکھتے ہیں. اس لیے اس بات میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ ان اختلافات کا اثر محض مغربی دنیا تک ہی محدود نہیں ہوگا, بلکہ تمام دنیا اس سے اثر لے گی, اور خاص طور پر اسلامی ممالک اس سے متاثر ہوں گے. اس کی وجہ سے مغربی اور مشرقی دنیا کے درمیان تعلقات مسلسل انحطاط کا خرابی کا شکار رہیں گے. اس لیے چاہیے کہ تمام فریق اس میں اپنا کردار ادا کریں. حکومتوں کو ایسے منصوبے بنانے چاہیے کہ باہمی تکریم کو کی حفاظت کی جائے, اور کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے والی تمام باتوں کو غیر قانونی قرار دیا جائے. جہاں تک مہاجرین کا تعلق ہے تو ان کو اس نیت کے ساتھ آنا چاہیے کہ وہ مقامی معاشرے کا حصہ بنیں گے, اور مقامی لوگوں کو چاہیے کہ وہ وسعت قلبی کا اور رواداری کا مظاہرہ کریں. محض بعض اسلامی ممالک کے خلاف پابندیاں لگانا قیام امن کا ذریعہ نہیں بنے گا, کیونکہ محض اس سے لوگوں کے نظریات نہیں بدلا کرتے. یہ نفسیات محض مسلمانوں تک ہی محدود نہیں, بلکہ جب کبھی کسی پہ اس کے عقیدے کی بنا پر دباؤ ڈالا جاتا ہے تو اس سے منفی رد عمل پیدا ہوتا ہے, اور اس سے امن کو شدید نقصان پہنچتا ہے. جیسا کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ بعض ممالک میں ہم دیکھتے ہیں کہ اختلافات بڑھ رہے ہیں, خاص طور پر مقامی باشندوں اور مہاجرین کے درمیان دونوں میں بظاہر برداشت مفقود ہوتا جا رہا ہے, اور دونوں فریق ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سمجھنے سے اپنے آپ کو روکتے ہیں. یورپی رہنماؤں کو سمجھنا چاہیے کہ یہی حقیقت ہے, اور باہمی مذہبی ان کا یہ فرض ہے کہ باہمی مذہبی رواداری اور برداشت کو فروغ دیا جائے, اور اس کے لیے اس کا حل ہے. یہ اس لیے ضروری ہے تاکہ ہر یورپی ملک اور یورپی اور مسلمان ممالک کے درمیان باہمی تعلقات ایسے ہوں کہ نتیجتاً خیر سگالی کے جذبات پیدا ہوں, تاکہ امن عالم کو نقصان سے بچایا جا سکے. مجھے یقین ہے کہ ان مخالفتوں کی وجہ محض مذہب یا عقیدہ نہیں, اور یہ محض مغربی دنیا اور اسلامی دنیا کے فرق کا سوال نہیں, بلکہ اس کی بنا اس بدامنی کی ہے. یہ وجہ یہ ہے کہ عالمی مالی بحران نے بے چینی پیدا کی ہوئی ہے.
جب یہ مالی بحران یا کریڈٹ کرنچ نہیں تھے تو اس سے پہلے کسی کو مہاجرین کی نقل مکانی سے سروکار نہیں تھا, چاہے وہ مسلمانوں کی ہو یا غیر مسلموں کی یا افریقیوں کی. مگر اب حالات مختلف ہیں, اسی لیے ایسا ہو رہا ہے. بلکہ اس کی وجہ سے یورپی اقوام کے درمیان بھی اختلافات جنم لے رہے ہیں. بعض یورپی قوموں کے درمیان بے چینی کی فضا قائم ہو رہی ہے, اور اس بے چینی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. یورپین یونین کا قیام دراصل یورپی ممالک کی ایک بڑی کامیابی ہے, کیونکہ اس کی وجہ سے براعظم میں اتفاق اور اتحاد پیدا ہوا ہے. اس لیے آپ کو تمام کوششیں اس باہمی اتحاد کو محفوظ کرنے کے لیے رکھنے کے لیے ہی صرف کر دینی چاہیے. اس کا ذریعہ ایک دوسرے کے حقوق کی پاسداری کے ساتھ ممکن ہے. عوام الناس کی بے چینی اور پریشانی کو دور کیا جانا چاہیے. ایک دوسرے کے معاشرے کی پاسداری کے لیے ایک دوسرے کی مناسب اور انصاف پر مبنی تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے, اور یقیناً ہر ملک کے لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ مناسب اور انصاف پر مبنی تقاضے کرے. یاد رکھیں کہ یورپ کی تمام تر طاقت اس کے اتحاد میں ہے. یہ اتحاد نہ صرف یورپ میں ہی آپ کے مفاد کا ذریعہ ہوگی, بلکہ دنیا بھر میں اس بر اعظم کی طاقت اور اثر رسوخ کے لیے انتہائی ممد ثابت ہوگی. دراصل اسلامی نقطہ نظر سے بات کرتے ہوئے تو میں یہ کہوں گا کہ تمام دنیا کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. دنیا کو کرنسی کے معاملے میں متحد ہونا چاہیے, اقتصادی معاملات میں آزادانہ تجارت کے معاملات میں متحد ہونا چاہیے, اور آزادی کے ساتھ بین الاقوامی نقل مکانی میں باہمی مشاورت سے منصوبہ بندی کی ضرورت ہے تاکہ تمام دنیا متحد ہو جائے. اصل روح تو یہ ہے کہ ممالک میں باہمی تعاون کی فضا قائم ہو تاکہ باہمی تفریق اتحاد میں بدل جائے. اگر یہ اقدام لیے جائیں گے تو جلد ہی واضح ہو جائے گا کہ آپس کے اختلافات امن اور باہمی عزت و تکریم میں بدل جائیں گے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ حقیقی انصاف کا قیام ہو اور ہر ملک اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کیونکہ یہی اسلامی تعلیم ہے, مگر اسلامی ممالک بھی آپس میں اتحاد قائم نہیں کر سکے. اگر وہ آپس میں اتحاد کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو ان اسلامی ممالک کو مسلسل مغربی دنیا کی امداد کی طرف اپنی نظر لگائے رکھنے کی ضرورت نہیں پڑے, اور وہ خود ہی اپنے اندرونی مسائل کو حل کرنے کے لیے خود کفیل ہو جائیں. ان الفاظ کے بعد اب میں دنیا میں دیر پا قیام امن کے حصول کے لیے اسلامی تعلیمات کی طرف کا ذکر کروں گا. سب سے پہلے بنیادی تعلیم تو اسلام کی یہ ہے کہ اصل مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے تمام دوسرے لوگ محفوظ رہے. یہ مسلمان کی تعریف ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمائی. بعض لوگ سمجھیں گے میں پڑھتا ہوں یہ کہ اس خوبصورت اصول کو سننے کے بعد کیا کوئی اسلام کے خلاف کوئی الزام یا شکایت منسوب کر سکتا ہے؟ یقیناً ایسا نہیں. اسلام سے کہتا ہے کہ صرف انہیں جو اپنے ہاتھ اور زبان سے ناانصافی اور منافرت پھیلانے کے مرتکب ہوتے ہیں سزا دی جائے. اس لیے مقامی سطح سے لے کر بین الاقوامی سطح تک اگر تمام فریق اس سنہری اصول پر قائم رہیں تو یقیناً ہم دیکھیں گے کہ کبھی بھی مذہب کی بنیاد پر بدامنی پیدا نہیں ہوگی, نہ ہی سیاسی پہلو سے بدامنی پیدا ہوگی, لالچ اور
اقتدار کی حوث کے نہ ہونے کی وجہ سے بھی بدامنی پیدا نہیں ہوگی. اگر اسلام کے ان سچے اصولوں پر عمل کیا جائے اور شہری ایک دوسرے کے حقوق کی پاسداری کریں اور حکومت لوگوں کے حقوق کی حفاظت کرے اور بین الاقوامی سطح پر ہر قوم ایک دوسرے کی طرف سچی ہمدردی کے جذبات رکھے, یہ ضروری ہے کہ جو اسلام سکھاتا ہے کہ قیام امن کے حصول کے لیے یہ ضروری ہے کہ کسی فریق کو بھی تکبر اور انانیت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. یہ قرآن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے واضح انداز میں بیان فرمایا جب آپ نے فرمایا کہ ایک کالے کو گورے پر فوقیت حاصل نہیں اور نہ ہی ایک گورے کو کالے پر. حضور فرما رہے ہیں کہ نہ تو کوئی یورپی کسی اور پر درجے کے لحاظ سے فوقیت رکھتا ہے اور نہ ہی ایشیائی یا افریقی اپنی قومیت کی بنا پر بڑائی کا دعویدار ہو سکتا ہے. قومیت, رنگ اور نسل کا فرق محض ایک دوسرے کی پہچان کے لیے ہے. امر واقعہ تو یہ ہے کہ فی زمانہ ہم سب ایک دوسرے پر منحصر ہیں, بلکہ فی زمانہ عالمی طاقتیں مثلا یورپ یا امریکہ مکمل طور پر دوسروں سے علیحدہ ہو کر گزارا نہیں کر سکتے. اسی طرح افریقی ممالک علیحدہ ہو سکتے ہیں یا ایشیائی ممالک یا دنیا کے کسی اور ملک کے اقوام ایسا کرنے کے متحمل ہو سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اقتصادی ترقی کے سامان ہو تو آپ کو بین الاقوامی تجارت میں شامل ہونا پڑے گا. ایک واضح مثال دنیا کی ایک دوسرے پر منحصر ہونے کی یہ ہے کہ یورپی اور عالمی مالی بحران نے جو گزشتہ چند سالوں میں ہم دیکھتے آ رہے ہیں قریباً تمام ممالک پر منفی اثرات مرتب کیے ہیں. اس کے علاوہ مالک کو سائنس اور دوسرے شعبوں میں ترقی کے لیے بھی ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی ضرورت ہے. ہمیں ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ دنیا کے لوگ چاہے وہ افریقہ سے تعلق رکھتے ہوں, یورپین ہوں یا ایشیائی ہوں یا کہیں اور کے لوگ ہوں, ان کو اللہ تعالیٰ نے عظیم استعدادیں عطا فرمائی ہیں. اگر یہ تمام فریق استعدادیں قیام امن کے لیے اور انسانیت کی ترقی کے لیے استعمال کریں تو ہم دیکھیں گے کہ دنیا امن کا گہوارہ بن جائے گی. لیکن اگر ترقی یافتہ ممالک ترقی پذیر ممالک کی ترقی کو دبانے کی کوشش کریں اور ان ممالک کے زرخیز ذہنوں کو جلا پانے کے مواقع نہیں دیں گے تو یقیناً بے چینی پیدا ہوگی اور نتیجتاً یہ امن عالم کی بربادی کا باعث بنے گا. ایک اور اصول جو قیام امن کے حصول کے لیے اسلام پیش کرتا ہے وہ ہے کہ ہم دوسروں کے ساتھ بے انصافی کو برداشت نہ کریں. بالکل اس طرح جیسے ہم اپنے حقوق کے نہ دیے جانے پر رد عمل دکھائیں گے ہم دوسروں کے لیے بھی اس کو پسند نہ کریں. اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ جہاں بدلہ لینا ضروری ہو تو اس کی شدت اس حد تک ہو جہاں تک ظلم کیا گیا ہے, لیکن اگر معافی کے نتیجے میں اصلاح ہوتی ہو تو پھر معافی کی راہ اختیار کرنی چاہیے. جو بنیادی مدعا تو اصلاح, صلح جوئی اور دیر پا قیام امن ہونا چاہیے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ حقیقت اس کے برعکس ہے کہ اگر کوئی زیادتی یا ناانصافی کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کا بدلہ اصل زیادتی سے کہیں گنا زیادہ لیا جاتا ہے.
This is exactly what we are witnessing. ہم اس کی واضح مثال آج کل دیکھ رہے ہیں between Israel and Palestine. اسرائیل اور فلسطین کے معاملے میں openly expressed their outrage. بڑی طاقتوں نے at the situation in Syria and Libya, شام or Egypt, لیبیا اور مصر کے حالات سے متعلق شدید تشویش کا اظہار کیا ہے, گو کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ممالک کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کے مترادف ہے, مگر ایسا لگتا ہے کہ فلسطینیوں کے متعلق کوئی خاطر خواہ تشویش نظر نہیں آ رہی اس دورے معیار کی وجہ سے. اس دورے معیار کی وجہ سے مسلمان ممالک کے شہریوں کے دلوں میں شدید غم و غصہ کے جذبات ہیں, غم و غصہ کے جذبات ہیں, اور یہ دشمنی اور منافرت انتہائی خطرناک اور انتہائی نتائج پیدا کر سکتی ہے. اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ اس کا کس قدر نقصان ترقی پذیر ممالک کو ہوگا؟ کیا وہ اس کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ کس قدر ترقی یافتہ ممالک پر اس کا اثر ہوگا؟ صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. میں ان سوالوں کو جواب نہیں دے سکتا, کوئی بھی نہیں دے سکتا. بہرحال اس کے نتیجے میں یہ یقیناً کہا جا سکتا ہے کہ امن عالم تباہ ہوگا. میں واضح کر دوں کہ میں کسی مخصوص ملک کے دفاع یا ترجمانی میں کچھ نہیں کہہ رہا. میں صرف کہنا چاہتا ہوں کہ ہر قسم کا ظلم اور زیادتی جہاں کہیں بھی ہو رہے ہوں ان کو ختم ہونا چاہیے, چاہے یہ فلسطینی کر رہے ہوں, اسرائیلی کر رہے ہوں, یا کسی اور ملک کے لوگ اس کے مرتکب ہو رہے ہوں. ظلم و زیادتی کو رکنا چاہیے, کیونکہ اگر نفرت کے ان شولوں کو نہ روکا گیا تو یہ تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیں گے, اور اس حد تک کہ جلد ہی لوگ آج کل کے مالی بحران کو بھی بھول جائیں گے, بلکہ ان کو ایک انتہائی خوفناک صورتحال کا سامنا ہوگا. اس قدر شدید جانی نقصان کا سامنا ہوگا کہ ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اس لیے یورپی اقوام کا فرض ہے, جنہوں نے دوسری جنگ عظیم کے نتیجے میں بہت نقصان اٹھایا, کہ ماضی سے سبق حاصل کریں اور دنیا کو تباہی سے بچائیں, اور اس کے لیے ان کو چاہیے کہ انصاف اور عدل کے تقاضوں کو پورا کریں اور اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہوں. اسلام بڑے واضح انداز میں ہمیشہ انصاف کے قیام کی طرف اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی طرف توجہ دلاتا ہے. کسی بھی فریق کو امتیازی حقوق حاصل نہ ہو. اگر ایک زیادتی کرنے والا ناانصافی اور ظلم کے ساتھ کسی اور ملک پر حملہ کرتا ہے, چاہے حملہ کرنے والا ملک کتنا ہی باس و رسوخ اور طاقتور ہو, اسے اس کی اجازت عالمی برادری قطر نہ دے. اگر اقوام متحدہ کے نمائندہ ملک یا یورپین یونین سے فائدہ اٹھانے والے ملک یا ایسے ممالک جو بڑی طاقتوں کے اثر رسوخ میں ہیں, اور ایسے ممالک بھی جو غیر ترقی یافتہ ممالک بھی ہیں, اس بات کو سمجھیں, تبھی امن عالم کا قیام ممکن ہو سکتا ہے. اور صرف وہ ممالک جن کی اقوام متحدہ میں ویٹو کی طاقت جن کو حاصل ہے, وہ اس بات کو سمجھیں کہ انہیں اپنے عمل کا جواب دہ ہونا ہوگا, تبھی عدل کا حقیقی طور پہ قیام ہو سکتا ہے. بلکہ میں تو یہاں تک کہوں گا کہ ویٹو کی طاقت کا استعمال کبھی بھی عدل و انصاف کے قیام کے لیے استعمال نہیں کیا گیا, کیونکہ یقیناً تمام ممالک کو برابری کے حقوق حاصل نہیں. یہی بات آج سے پہلے امسال میں امریکہ میں سیاستدانوں اور ارباب اختیار سے کیپٹل ہل میں کہہ چکا ہوں. اگر ہم اقوام متحدہ میں انتخابات کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو واضح ہوگا کہ
ویٹو کا استعمال ہمیشہ ان کی مدد کے لیے استعمال نہیں کیا گیا جو ظلم و زیادتی کا شکار قومیں ہیں, بلکہ اکثر ویٹو کا استعمال بعض مواقع پر ظلم و زیادتی کی اعانت کے لیے استعمال کیا گیا ہے, نہ کہ اس کو روکنے کے لیے. یہ کوئی مخفی بات نہیں یا ڈھکی چھپی نہیں, بلکہ کئی مبصرین بڑے واضح انداز میں اس کا ذکر کرتے رہتے ہیں. ایک اور خوبصورت اصول جو اسلام نے ہمیں سکھایا ہے وہ ہے کہ معاشرے میں امن کے لیے انسان اپنے غصے پر قابو کرے, جو بجائے اس کے کہ انسان اس غصے سے مغلوب ہو کر ایمانداری اور انصاف کے تقاضوں کو پس پشت ڈالے. اسلام کی ابتدائی تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ سچے مسلمان اس اصول پر ہمیشہ کاربند تھے, اور جو اس پر قائم نہیں تھے آج صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی سختی سے سرزنش فرمائی. لیکن آج کل بدقسمتی سے ایسا نہیں, ایسی مثالیں ہیں کہ بعض افواج قیام امن کے لیے کسی مقام پر بھیجی گئیں تو انہوں نے ایسے عمل کا مظاہرہ کیا جو ان کے بتائے گئے مقاصد کے منافی تھا. مثلا بعض ممالک میں فوجیوں نے مردوں کو انتہائی تحقیر آمیز اور خوفناک عمل کا نشانہ بنایا. کیا اس انداز میں امن کا قیام ہو سکتا ہے؟ اس رویے کا رد عمل محض اس متاثرہ ملک تک ہی محدود نہیں رہتا, بلکہ اس کا اثر تمام دنیا پر ہوتا ہے. اور یقیناً اگر مسلمانوں کو ظلم کا نشانہ بنایا جاتا ہے تو مسلمان شدت پسند اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور نتیجتاً امن عالم کو نقصان پہنچتا ہے, گو کہ ان کا یہ عمل دراصل اسلام کے منافی ہے. اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ امن کا قیام تب ممکن ہے کہ جب ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کی جائے, اور اس رنگ میں کی جائے کہ جو ذاتی مفاد سے بالاتر ہو اور ہر دشمنی کو پس پشت ڈال کر ہو. اور اس کا قیام دراصل تمام فریقین کے ساتھ برابری کا سلوک کر کے ہی ممکن ہو سکتا ہے. وقت کی کمی کے باعث میں ایک اور بات بیان کروں گا. اسلام تعلیم دیتا ہے کہ دوسروں کی دولت پر حرص کی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے, کیونکہ یہ بھی امن کی بربادی کی ایک وجہ ہے. اگر امیر ممالک غریب ممالک کے وسائل کو اپنی ذاتی ضرورتوں کے لیے استعمال کریں گے تو یقیناً بے چینی پیدا ہونا ایک فطری امر ہے. جہاں مناسب طور پر امیر ممالک اپنی خدمت کی معمولی اجرت لیں اور زیادہ تر وسائل اسی غیر ترقی یافتہ ملک کی ترقی کے لیے استعمال کیے جائیں اور وہاں معیار زندگی کو بہتر کرنے کے لیے لگائے جائیں, ان ممالک کو پورا موقع دینا چاہیے کہ وہ بھی ترقی کریں اور اپنا معیار زندگی ترقی یافتہ ممالک کے برابر لے آئیں, کیونکہ تبھی امن کا قیام ہو سکتا ہے. اگر ان ممالک کے رہنما ایماندار نہیں تو ترقی یافتہ ممالک کو, جو مغربی ممالک ہے, اس ملک کے ترقیاتی منصوبوں پر نظر رکھنی چاہیے. کئی اور ایسے نکات ہیں جو میں اس زمن میں بیان کر سکتا ہوں, مگر وقتی قلت کے باعث میں انہیں پر اکتفا کرتا ہوں جو میں بیان کر آیا ہوں. یقیناً میں نے جو کچھ بھی کہا ہے اسلام کی حقیقی تعلیمات کی روشنی میں ہے. آپ کے ذہن میں ایک سوال ابھر سکتا ہے, تو اس لیے میں پہلے ہی اس کا جواب دے دوں کہ اسلامی آپ سوچتے ہوں گے کہ اسلامی تعلیمات اگر یہ ہیں تو پھر ایسا کیوں ہے کہ ہم آج مسلم دنیا میں اس قدر اختلافات اور بدامنی دیکھتے ہیں؟ میں اس کا پہلے جواب دے چکا ہوں کہ زمانے کو ایک مسلح کی ضرورت تھی
جو ہم یقین کرتے ہیں کہ وہ مسلح بانی جماعت احمدیہ علیہ السلام تھے. ہم احمدی جماعت کوشش کرتی ہے کہ اسلام کی حقیقی تعلیمات کو جہاں تک بھی ممکن ہو دنیا میں پھیلایا جائے. میں آپ سب سے بھی یہی درخواست کرتا ہوں کہ اپنے حلقہ احباب کو ان مسائل سے آگاہ کریں تاکہ دیر پا امن عالم کا قیام ہو سکے تمام دنیا میں. اگر ہم اپنے اس عمل میں کامیاب نہ ہوئے تو دنیا کا کوئی خطہ بھی جنگ کی تباہی سے محفوظ نہیں رہے گا. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے لوگوں کو توفیق دے کہ وہ اپنے ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر اپنی تمام تر کوششیں آنے والی تباہی سے دنیا کو بچانے میں لگا دیں. یہ مغرب کے ترقی یافتہ ممالک ہیں جو دنیا میں زیادہ طاقت رکھتے ہیں. اس لیے سب سے بڑھ کر آپ لوگوں کا فرض ہے جو یہاں بیٹھے ہیں کہ ان اہم مسائل کی طرف جلد از جلد متوجہ ہوں. آخر میں میں آپ سب کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آج وقت نکال کر میرا خطاب سننے کے لیے آئے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, ہمارے لیے یہ دوہری خوشی کی بات ہے کہ حضور سے کی زبان سے ہم نے امن سے متعلق خطاب سنا. اس کے علاوہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ یورپین پارلیمنٹ کے صدر مسٹر مارٹن شولز حضرت امیر المومنین سے خود ملنے کے لیے آئے ہیں, کیونکہ وقتی کمی کی وجہ سے صرف چاہتے تھے کہ حضور کی جو امن کے لیے جو کوشش ہے اس کو سراہنے کے لیے آئے. حضرت صاحب پریزیڈنٹ یورپین یونین کو تحفہ دے رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ یہ ہماری طرف سے ایک معمولی سا تحفہ ہے, اور مسٹر مارٹن شولز حضور کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. خواتین حضرات, بہت بہت شکریہ یور ہولینس, بہت بہت شکریہ. آپ کا خطاب انتہائی وسعت اپنے اندر سمیٹے ہوئے تھا, اور آپ نے کئی مضامین کا ذکر فرمایا اور کئی جہتیں اس کے اندر آپ نے ان کا احاطہ فرمایا, اور اسلام کی سچی اور حقیقی تعلیمات جو امن اور رواداری سے متعلق ہے آپ کا ذکر فرمایا آپ نے, اور آپ نے ہمیں اس بات کی نصیحت فرمائی کہ ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں بطور ان ممالک کے باشندوں کے جو یورپین یونین میں شامل ہیں, اور انتہائی میں ضرور کہوں گا کہ آپ کا یہ خطاب بہت احسن رنگ میں سمجھا گیا ہے, اور میرے لیے ایک بات انتہائی ایک خوشگوار حیرت کا باعث تھی جب آپ نے میرے ملک میں جو خاص آج کل مسئلہ ہے مہاجرین کا اور ان کا ہماری سوسائٹی میں ہمارے معاشرے میں ضم ہونے کے متعلق جو مسائل ہیں, جس رنگ میں آپ نے ان کا احاطہ فرمایا وہ انتہائی میرے لیے خوشگوار حیرت کا باعث تھا. ایک مرتبہ پھر میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, تمام منتظمین کا شکریہ, میرے ایم ای پی کالیگز, میرے نائب صدر ٹونی کرن ہیں جو اسٹونیا کے ایم ای پی ہیں, ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں, یو کے کے لیبرل گروپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور ایک بڑی تعداد میں آنے والے مختلف ممالک سے مہمانان حاضرین کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن کا تعلق مختلف مذاہب سے ہے. حضور کا یہ انتہائی متاثر کن خطاب جس کو بہت ہم نے شوق سے سنا, اس کا تعلق امن سے تھا. ذاتی طور پر میں اس بات سے, میرے لیے ایک انتہائی متاثر میں جس بات سے ہوا وہ ایک مالٹا کے ایک اخباری نمائندے کا سوال تھا, جنہوں نے حضور سے پوچھا کہ کیا اور بھی مذہبی لیڈروں سے آپ بات کرنا چاہیں گے. تو حضور کے جواب کے بعد میں منتظر ہوں کہ اس قسم کے دعوت نامے آئیں کہ جب مختلف مذاہب کے لیڈران اکٹھے ہوں اور ایک ہمارا جو مشترک جو ایک مسئلہ ہے اس پر نظر ڈالیں, کس طرح ہماری انسانیت کے مستقبل کی حفاظت کا سامان کیا جائے. اس سے پہلے کہ آپ تالیاں بجائیں, میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ نیچے ریسیپشن ہو رہی ہے جس میں آپ کو دعوت دی جاتی ہے. آخر میں بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ یور ہولینس. اور حضور نے فرمایا ہے کہ ایک مختصر دعا ہوگی آخر میں.
حضور فرما رہے ہیں کہ میں دعا کراؤں گا, احمدی میرے ساتھ دعا میں شامل ہوں گے اور دوسرے مہمان اپنے اپنے انداز میں دعا کر سکتے ہیں. آمین. Thank you very much again. Thank you. Thank you very much. Thank you.